मुल्क भर में तालीमी सरगर्मियाँ 15 सितंबर से मरहला वार शुरू होंगी। पहले मरहले में 15 सितंबर को यूनिवर्सिटीज़, कॉलेजेस और मैट्रिक की क्लासेस का आगाज़ होगा। 23 सितंबर से छठी व 8वीं जमात की पढ़ाई शुरू करने का फैसला। 30 सितंबर को पहली से 5वीं तक की क्लासेस शुरू की जाएंगी। वज़राए तालीम के इजलास में इत्तफाक के बाद NCOC ने भी मंजूरी दे दी। क्लास के कमरे में 40 बच्चा आम हालात में बैठता है, तो हमारी कोशिश ये होगी कि उसको हम 2 शिफ्टों में या 2 दिनों में डिवाइड कर दें। 20 बच्चे एक दिन आएँ और 20 बच्चे अगले दिन आएँ। 15 सितंबर को हायर एजुकेशन के अदारे और 9वीं और 10वीं क्लास जो है वो उसका इजरा हो जाएगा और उसको खोलने की इजाज़त होगी। 23 सितंबर को 6वीं से 7वीं 8वीं क्लास है उनको इजाज़त होगी। 30 सितंबर को प्राइमरी इंस्टीट्यूशंस जो हैं वो भी खोल दिए जाएंगे। क्लासेस में बच्चों की तादाद आधी करके 2 शिफ्टें बनाने की कोशिश करेंगे। डॉक्टर फैसल सुल्तान कहते हैं कोशिश होगी आधे बच्चे एक दिन आए और बाकी दूसरे दिन आए। मास्क का इस्तेमाल जरूरी, कोई बीमार है तो तालीमी इदारे में ना आए। शफकत महमूद बोले 15 सितंबर से सरकारी और निजी इदारों के साथ वोकेशनल सेंटर्स और मदारस भी खुलेंगे। इम्तिहानी शेड्यूल भी बदलने का सोच रहे हैं। कराची पैकेज पर सियासी बयानबाजी जारी। वफाकी वज़ीर इत्तलात की सिंध हुकूमत पर इल्जामात की बौछार। शिबली फराज कहते हैं सिंध हुकूमत पर एतबार नहीं, चाहते हैं जो पैसा दें वो कराची में लगे। सिंध हुकूमत गुज़िश्ता चंद बरसों में खरबों रुपए ले चुकी। वफाकी हुकूमत कराची पैकेज के लिए 736 अरब देगी। मुराद अली शाह और बिलावल भुट्टो ने कन्फ्यूजन पैदा की। सिंध हुकूमत की कारकर्दगी का बारिशों के दौरान पोल खुल गया। वज़ीर-ए-आज़म की ज़ेर सदारत नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी बराए फ्लड्स का इजलास। चेयरमैन NDMA ने बारिशों की सूरत हाल, जानी और माली नुकसानात और रिलीफ सरगर्मियों पर ब्रीफिंग दी। महकमा मौसमियात और फ्लड कमीशन हुक्काम ने बताया इस साल मुल्क के अक्सर हिस्सों में ज़्यादा बारिशें हुई, तमाम डैम्स भर चुके। IG पंजाब पुलिस और लाहौर के नए CCPO में तनाज़ा। IG पंजाब शोएब दस्तगीर की वज़ीर आला से मुलाकात। उमर शेख की तैनाती पर तहफ़्फ़ुज़ात ज़ाहिर किए। ज़राए के मुताबिक उस्मान बुज़दार ने IG को उमर शेख के साथ मिलकर काम करने की हिदायत कर दी। शोएब दस्तगीर की रिटायरमेंट में 5 माह बाकी। नए IG के लिए AD ख्वाजा, कलीम इमाम, इनाम गनी और मोहसिन बट के नाम ज़ेरे गौर। वज़ीर-ए-आज़म का इस्लामाबाद के इलाके तरलाई में अपग्रेडेड मॉडल शेल्टर होम का दौरा। पनाहगाह में सहूलतों के बारे में दरियाफ्त किया। इमरान खान ने पनाहगाह के मयार, कैटरिंग सिस्टम, रिहायशी सहूलतों का मुशाहिदा किया। सानी नश्तर ने पनाहगाह के इंतज़ामी उमूर से आगाह किया। ऐवान सदर में मुख्तलिफ शोबाहाए ज़िंदगी में नुमाया खदमात पर तकसीम एजाज़ात की तकरीब। फरीहा रज़ाक समेत कई शख्सियात को बादस मर्क एवार्ड्स अता। कामरान सफ़ी, मोहम्मद ज़करिया, नवीद अख्तर पावरबेन, जावेद आफरीदी, खालिद दाद और दीगर को एजाज़ात दिए गए। मलिक खादिन शहीद, फजलुर रहमान शहीद, गुलशाह मस्त, अब्दुल कुद्दूस शेख शहीद के लिए भी एवार्ड्स, शहदा के एजाज़ात वरसा ने वसूल किए। एतमाद के साथ झूठ बोला था, जिस एतमाद के सामने अवाम के सामने दस्तावेज़ात और ज़राए, ये हैं वो ज़राए पेश किया था, जिसकी कि फिर खुद ही उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में नफ़ी कर दी। और जो सबूत था वो फ़कत एक कतरी ख़त निकला। तो मकसद ये है कि अगर उनको कोई एतराज़ है, एक तो ये है कि वो जवाबात दें, और बजाय इसकी कि उनको इस पर नदामत हो, उनको नहीं चाहिए कि वो आके एक जो गलत चीज़ें उन्होंने की हैं अपने दौर में, उसको वो बड़ी ढिठाई के साथ
وہ ملبہ حکومت پہ ڈالیں. ان کو اگر اس سے بھی زیادہ کچھ کرنا ہے تو ان کو چاہیے کہ وہ اس پرائیویٹ چینل ان کو ہتک عزت کا نوٹس بھیجیں اگر ان کی وہ اتنے شور ہیں کہ جو باتیں انہیں ہوئی ہیں, اور وہ تو پروف ہو گیا کیونکہ ان کو بلایا گیا تھا اس کے لیے. تو اس لیے یہ ان کی ایک جو طریقہ کار بن گیا ہے کہ جب نیب سے پیشی کے بعد جو اندر ان کی جو ہزیمت انہیں اٹھانی پڑتی ہے اپنے کیے دھرے کی, وہ اس پہ ایک بڑے گریسفل طریقے سے بیٹھیں اور واپس چلے جائیں. لیکن نہیں, انہوں نے ایک بنا لیا, ایک شو بنا لی ہے کہ وہ کس طرح سے قوم کو گمراہ کریں. تو ان کی یہ جو اسٹریٹجی ہے میرا خیال ہے یہ کامیاب بھی نہیں ہو رہی اور نہ ہوگی, کیونکہ جنہوں نے اپنے اکاؤنٹس کو پلس کیا تھا عوام نے اپنے ووٹ سے ان کو مائنس کر دیا ہے. دوسری بات کہ کراچی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ پرائم منسٹر صاحب نے جو کراچی کے مسائل اتنے کنٹرول سے باہر ہو گئے تھے کہ پرائم منسٹر صاحب نے یہ ضروری سمجھا کہ ایک ایسا انیشیٹو لیا جائے, ایک ایسا پیکیج دیا جائے کراچی کو جو کہ دراصل پروونشل حکومت جو کہ کھرب ہار روپے پچھلے 10-12 سالوں میں لے چکی ہے, جس کی کہ عمل درآمد تو ہمیں نظر نہیں آتی, اور وہ ان سیلاب میں اس بارشوں میں اس کا جو پول تھا وہ جو ایک انہوں نے بنایا ہوا تھا اس کا پول کھل گیا. تو بڑی نیک نیتی کے ساتھ اور عوام پرائم منسٹر جس طرح کہ وہ پورے پاکستان کے وزیر اعظم ہیں, ان کی سوچ بھی پوری نیشنل امپورٹنس کی ہے اور نیشنل انٹرسٹ کی ہے. تو انہوں نے کراچی کو خاص طور پہ جو کہ ہمارا اور سندھ صوبہ اور کراچی بالخصوص جو کہ ایک ہمارے شہر کا ہمارے ملک کا ایک اکنامک ہب ہے, ایک تجارتی معاشی ہمارا ہب ہے, تو اس کے لیے ایک پیکیج پیش کیا جس کی ظاہر ہے کہ ہماری ہمیشہ سے یہ خدشات تھیں, جس کا ذکر میں نے مختلف پریس کانفرنسز میں بھی کیا ہے کہ ہم یہ پیسے ان کو دے نہیں سکتے تھے, بیکاز سچی بات ہے کہ ہمارا اعتبار نہیں ہے, اور ہم چاہتے ہیں کہ جو پیسے دیے جائیں وہ کراچی کے عوام کراچی شہر پہ لگیں. اس میں کچھ کنفیوژن پیدا کرنے کی کوشش کی چیف منسٹر مراد علی شاہ صاحب نے, تو میں اس کی ذرا وضاحت کرنا بڑی مختصر سی اس میں آپ کو اس کی وضاحت کر دیتا ہوں کہ جو ٹوٹل پیکیج جو کہ 1.1 ارب روپے کا اناؤنس کیا تھا پرائم منسٹر صاحب نے, اس کا جو پروپورشنز ہے, یعنی کہ وفاقی حکومت کیا حصہ ڈالے گی, اس کا کیا حصہ ہوگا, اور جو صوبائی حکومت ہے اس کا کیا ہوگا, اور پھر ایک ساتھ میں ایک ایسا میکنزم بھی جس میں کہ ہمارے این ڈی اے میں شامل ہے, ہماری افواج کے لوگ شامل ہیں, ٹو انشور کہ یہ امپلیمنٹیشن بھی ہو اور اس کی ایک ٹائم لائن بھی ہو. تو کچھ پروجیکٹس ہیں جو کہ 1 سال میں مکمل ہوں گے, کچھ 2 سال میں, اور جو میکسیمم ہے سارے پروجیکٹس وہ 3 سال میں, یہ ٹائم لائن دی گئی ہے. مانی یہ کہ یہ پروجیکٹ جو ہیں تو فائنینشلی اور ٹائم وائز جو ہے تو بڑے اسپیسیفک ہیں. اب اس کی جو تقسیم ہے وہ یہ ہے کہ گریٹر کراچی واٹر سپلائی, جس کو ہم K4 کے نام سے جانتے ہیں, وہ 46 ارب روپے کا اس پہ خرچہ آئے گا. کراچی سرکولر ریلویز پہ 300 ارب روپے کا خرچہ آئے گا. ریلوے فریٹ کوریڈور ہے 131 ارب روپے کا. گرین لائن BRT 5 ارب روپے. اور جو ان لوگوں کے لیے جو کہ ان نالوں سے یا جو بھی تجاوزات ہیں ان میں سے جن کو بے دخل کیا جائے گا, ان کو سیٹل کرنے کے لیے, ان کو ایک متبادل جگہ دینے کے لیے 254 ارب روپے رکھے گئے ہیں. اب اس میں یہ جو ٹوٹل کاسٹ ہے وہ جو فیڈرل حکومت دے گی وہ 736 ارب روپے ہیں. اس میں سے حکومت کا ارادہ ہے کہ جو بحریہ ٹاؤن کا جو کیس تھا اس میں 125 ارب روپے اس مد میں ہم جو سپریم کورٹ نے وہ ایک فیصلہ دیا تھا, ہم ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ وہ ہمارے لیے یہ اویلیبل ہو جائے 3 سالوں کے اندر اندر. تو اس لیے جو فنڈنگ کا جو پورا ایسٹیمیٹ تھا اس میں فیڈرل حکومت جو ہے وہ 611 ارب روپے کا حصہ ڈالے گی. یعنی جو 1 ارب روپے کا جو
ایسٹیمیٹ ہے اس میں سے ہم جو ہے تو 611 ارب روپے وہ فیڈرل حکومت کرے گی. اس میں یہ میں بتاتا چلوں کہ چونکہ جو پروونشل حکومت تھی ان کی انٹرسٹ یہ تھی